सही साहब ने माशाल्लाह एक तर्जुमा तफसीर और लफ्ज़ी मानी जो है बड़े एहतमाम से बता दिए हैं। इसमें एक चीज़ जो हम डिस्कस कर रहे थे उसके ऊपर मैं थोड़ी सी बात करूंगा, तो फिर आगे हम हदीस की तरफ चलेंगे अगर शकील साहब मौजूद हैं तो। एक चीज का जो बड़ा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दोनों तरफ, एक तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए और दूसरा बनी इसराइल के लिए, दो चीजों को जो है ये बड़ा मखसूस किया है और ये हमेशा के लिए इसको पाबंद किया है कि जो शख्स अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ बढ़ना चाहता है, रसाई करना चाहता है और दुनिया में कामयाबी के साथ रहना चाहता है और आखिरत की कामयाबी को समेटना चाहता है, तो उसे चाहिए कि एक चीज जिसको 700 बार कुरान पाक में कहा गया कि नमाज का इस्तेमाल करें, नमाज की तरफ आ जाए। लेकिन नमाज की तरफ आने के बावजूद अगर आदमी के अंदर सब्र की जो एक मादा है वो मौजूद नहीं है, तो वो नमाज और उसका आगे का सफर जो है वो दुनियावी उलझाओं में उलझ कर रह जाता है और आदमी आगे नहीं बढ़ सकता। बुनियादी तौर पे सब्र जो है इसकी डेफिनेशन जो है ये एक बड़ी वसअत रखती है। सब्र कैपेसिटी का नाम दिया गया है, क्योंकि कैपेसिटी जो है ये आप इंक्रीज भी कर सकते हैं, डिक्रीज भी कर सकते हैं, इसको जीरो भी किया जा सकता है। कैपेसिटी जीरो हो तो बस एक जुबान से बात निकली, दूसरी जुबान से उसका जवाब आया, यानी आदमी बिल्कुल बेख्तियार होता है और वो जो जी में आया वो कह दिया। बाद में कहा कि आई एम सॉरी, मुझे पता नहीं था, मैंने ये बात नहीं करनी थी, खुदा कसम मैंने दिल से नहीं कहा, ये बस निकल गई। ये होता है कि जब कैपेसिटी सब्र की, बिलाशुबा आप नमाज पढ़ते हैं, चूंकि नमाज जो है ना बुरे और बेहयाई के कामों से रोकती है, लेकिन नमाज जब ये नहीं रोक रही होती तो दरअसल नमाज के साथ जहां कुरान पाक में सब्र की तलकीन की गई है वो मफकूद होती है। जब वो मफकूद होती है तो फिर नमाज जो है वो अधूरी हो जाती है, फिर वो आदमी को बुराइयों से नहीं रोक सकती, गालम गलोच से नहीं रोक सकती, बुरी जुबान से नहीं रोक सकती। आदमी उसी तरह की गुफ्तगू जारी रखता है जिस तरह का आम हालात में है, बिलाशुबा 5 वक्त की नमाजें पढ़ रहा है। ये आज का हमारे मुआशरे में ये बड़ा एक अलमिया है कि हम सब कुछ करते हैं लेकिन हम किसी को बर्दाश्त नहीं करते। अल्फाज का वो चुनाव करते हैं कि जो अगला 10 दिन सोचता रह जाए कि मेरे साथ हुआ क्या है, मुझे कहा इसने क्या है। तो ये अलमिया है और ये क्यों है? कैपेसिटी ना होने की वजह से। नमाज बुनियादी तौर पे सब्र की जो कैपेसिटी का लेवल है वो उसको इंक्रीज करती है, क्योंकि नमाज में अगर खुशू और खुजू है तो फिर सब्र की कैपेसिटी आपके अंदर बढ़ती जाती है। फिर जो ठहराव है, सब्र का एक मतलब ठहराव है, ठहराव का मतलब ये होता है कि आदमी कैपेसिटी में एक्सट्रीमिटीज का जिक्र किया जाता है। एक्सट्रीमिटीज होती हैं एक बहुत एक इंतहा और एक दूसरी, यानी हायर एब लोअर एब। तो हायर एब और लोअर एब के दरमियान हर शख्स का एक ठहराव जो है वो बना होता है। आप ईमान चूंकि डायनामिक है, ये याद रखें कि ईमान कोई स्टैग्नेंट चीज नहीं है, ईमान डायनामिक है और इन दोनों के साथ ईमान की डायनामिज्म लिंक है नमाज और सब्र के साथ। तो आज की जो आयात हैं इसमें एक तो हमें ये मिल गया कि हमें अपनी कैपेसिटी को इम्प्रूव करना है, और इस कैपेसिटी को कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है? जब नमाज में खुशू और खुजू आए और हमें ये यकीन हो कि मैं रब्बे करीम को जवाबदेह हूँ, मैं जिसको जवाबदेह हूँ मैं उसके सामने शर्मिंदा नहीं होना चाहता। जब आदमी के दिल में ये बात हमेशा रहे कि मुझे रब्बे करीम के सामने शर्मिंदगी होगी, तो फिर आदमी उस बुराई से भी बच जाता है, बुरी जुबान से भी बच जाता है, जुबान पर आए हुए अल्फाज रोक लेता है, वरना नहीं रोक सकता। तो ये जो सब्र की कैपेसिटी है ये अल्फाज को रोकती है, याद रखें। जब आपकी जुबान पर आने वाले अल्फाज रुक जाएं तो आप महसूस करें कि आपकी नमाज ने आपकी सब्र की कैपेसिटी के ऊपर काम करना शुरू कर दिया है और उसकी डायनामिज्म जो है वो हायर एब की तरफ मूव कर रही है, लोअर एब की तरफ नहीं है। तो आपको इत्मीनान और होना चाहिए कि हाँ मैं उसी रास्ते पर हूँ जिस रास्ते पर रब्बे करीम ने बुला रखा है, और ये वही रास्ता है जो बनी इसराइल को भी बताया गया था। लेकिन बनी इसराइल ने चूंकि इसको मानने से इनकार किया और इन सारी खबासतों को साथ रखा और कहा कि हम इबादत करते हैं, रब्बे करीम ने उनसे वो सारी, देखे ना, आज हम उम्मतुल खैर हैं
اور کوئی اور امت جو نہیں ہے. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت نہیں تھی اس وقت بنی اسرائیل امت خیر تھی. وہ افضل مخلوق ان کو سمجھا اور ان کو جو امت سمجھا گیا. لیکن وہ جو یہ ایک اعزاز ہے رب کریم نے ان سے یہ چھین لیا. اور یہ چھیننے کی وجہ جو ہے یہ یہی کہا گیا کہ آدمی جب صبر نہیں کر سکتا تو پھر اس میں دو تین برائیاں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ جنم لیتی ہیں. ایک یہ ہوتی ہے کہ میں جو کہنا چاہتا ہوں, میں جو لوگوں کے سامنے ایکسرسائز کرنا چاہتا ہوں, میرے کہنے اور اس ایکسرسائز کرنے میں ہمیشہ فرق آ جاتا ہے. جب وہ کہنے اور ایکسرسائز کرنے میں فرق آ جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ میرے دو چہرے ہو گئے, میری دو تھاٹس جو ہیں, ایک سپلٹ پرسنالٹی اور سپلٹ مائنڈ ڈیولپ ہو جاتا ہے. سپلٹ مائنڈ میں نہ خشوع رہتا ہے, نہ خضوع رہتا ہے, نہ نماز میں کی وہ خوبی آتی ہے. تو دراصل صبر اس سپلٹ مائنڈ کو ختم کرتا ہے. صبر جو ہے نا اس کی دراڑوں کو پر کرتا رہتا ہے, اور وہ دراڑیں جب پر ہو جاتی ہیں تو پھر آدمی جو ہے ایک پوری شخصیت کے ساتھ, پوری ایک قدرت کے ساتھ رب کریم کے سامنے کھڑا ہوتا ہے. پھر اس کا دل جو ہے اتنا نرم ہو جاتا ہے, بالکل ایسے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یعنی ایک حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی اہم معاملہ پیش آتا تو آپ فوراً نماز کا اہتمام فرماتے. کبھی یہ نہیں ہوا کہ کسی اور کام کی طرف جائیں. جب بھی کوئی بات, جب بھی کوئی پریشانی, جب بھی کوئی مسئلہ آیا تو یہاں ایک صاحب پوچھ رہے تھے کہ جی میں کیا کروں. یاد رکھیں کہ جب بھی آپ یہ بھول جائیں کہ میں نے جواب دینا ہے رب کریم کو تو پھر آپ کی راہ کوئی بھی ہو سکتی ہے. لیکن جب ہمارے ذہن میں یہ بات رہے گی کہ میں جواب دہ ہوں, مجھے ہر صورت جواب دینا ہے, مجھے رب سے ملاقات کرنی ہے, رب کریم نے ملاقات کا جو اندیا دے رکھا ہے, قرآن پاک میں بار بار کہا گیا ہے کہ میری اور بندے کی ملاقات ہوگی قیامت والے دن. تو اگر وہ ملاقات یاد رکھیں تو پھر ہمیں حساب دینے کا پتہ ہوگا. جب ہم نے حساب دینا ہے پھر شرمندگی کا پتہ آئے گا. اس شرمندگی اور حساب سے بچنے کے لیے پھر آپ جو ہے نا اس نماز کی طرف آئیں گے, پھر آپ کا دل نرم ہوگا, پھر آپ کی آنکھ کے ساتھ مل جاتی ہیں, پھر آپ سوچتے ہیں جب رب کو تو پھر آپ کی آنکھیں بھر آتی ہیں. اور یہی خضوع اور خشوع ہے جس میں آدمی پورے انہماک کے ساتھ رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے, اور وہ ایک لکیر کھینچ جاتی ہے جو صرف بندے اور رب کے درمیان ہوتی ہے. اور یہ لکیر اس صبر کو اور جلا دیتی ہے, اور جو آدمی کو پھر دوسرے لوگوں کی جو کچھ کہا گیا ہوتا ہے, جو کیا گیا ہوتا ہے, جو پریشانیاں سوسائٹی کی طرف سے ملتی ہیں, آدمی کے لیے وہ بوجھ نہیں رہتی, بلکہ وہ آدمی کو صبر کرنے کی کیپیسٹی چونکہ بڑھ گئی ہوتی ہے. اب وہ جواب بھی نہیں دیتا, اب وہ ان کو کچھ بھی نہیں کہتا, بلکہ یہی کہتا ہے کہ میرا رب کافی ہے جو ان لوگوں کو بھی جواب دے گا اور ان لوگوں سے پوچھے گا. پھر آدمی خود نہ پوچھتا ہے نہ اس کا جواب دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کبھی کوئی پریشانی آئی آپ سجدے میں چلے گئے. آپ نے دیکھا ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب بھی کفار و مشرکین کوئی بھی زیادتی کرتے تو اس موقع کی تلاش میں رہتے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں ہوتے, جب آپ کا سر سجدے میں ہوتا اس وقت آپ کے گلے میں کپڑا ڈالتے, اس وقت آپ کے اوپر جو اوجھ لا کے ڈالتے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی انماق کے ساتھ سجدے میں جاری رہتے. رب کریم بندے بھیج دیتا تھا جو ان کو یہ غیرت دلاتے تھے اور ان کو پکڑتے تھے کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جواب نہیں دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک بار جب ایک یہودی کے ساتھ جو وہ مذاق ہو رہا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گریبان کی طرف اپنا کپڑا لا رہا تھا, حضرت ابوبکر صدیق اتنے پریشان ہوئے, ان سے نہ رہا گیا, انہوں نے اس یہودی کو ڈانٹا اور اسے کہا کہ اگر آگے بڑھا تو میں جان نکال دوں گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے گھر چلے گئے. تو انہوں نے سوچا کہ شاید ناراض ہو گئے ہیں, تو یہی انہوں نے کہا کہ ابوبکر جب وہ یہودی میرے ساتھ بات کر رہا تھا, جرا کر رہا تھا, تو میرا جواب میرا رب دے رہا تھا, اس کے فرشتے موجود تھے. لیکن جب آپ نے میرا معاملہ اپنے ہاتھ میں لے لیا تو رب نے فرشتوں کو واپس بلا لیا. تو بات دراصل یہ ہے کہ ہمیں اپنے معاملات کو رب کی طرف جب چھوڑ دیں گے تو اس وقت پھر رب کریم فرشتوں کو بھی اور بندوں کو بھی ہمارے لیے کھڑا کر دے گا. اور ہم سب کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ لوگ ہمارے لیے کھڑے ہوں. ہم تو ہوں, ہم دوسروں کے لیے ہوں, کیونکہ جب ہم دوسروں کے لیے کھڑے ہوں گے تو رب کریم دوسروں کو ہمارے لیے کھڑا کرے گا. پھر ہم ایک اس سوسائٹی جس کا ہم روز ذکر کرتے ہیں, جس کی ہماری یہ خواہش ہے, وہ سوسائٹی مارز وجود میں آئے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آگے شکیل صاحب موجود ہیں, تو جزاک اللہ.
آج کا لیسن یہی ہے کہ ہمیں نماز نہیں مس کرنی، ہمیں صبر کی کیپیسٹی کو بڑھانا ہے، ایمان کی ڈائنامزم کو نیچے نہیں آنے دینا اور اس کو اوپر لے جانا ہے۔ یہ تین چیزیں اگر یاد رہیں کہ ایمان کا ڈائنامزم جو ہے ہائر اب کی طرف لے کر جانا ہے اور صبر کی کیپیسٹی کو انکریز کرنا ہے، اور یہ صرف اور صرف نماز میں خشوع اور خضوع کے ساتھ ہوگا، تب جا کے ہم دوسروں لوگوں کو افورڈ کر سکتے ہیں، سوسائٹی میں امن و سکون آ سکتا ہے۔ جزاک اللہ، اللہ خیر۔